दाद साईं, औरत सिर्फ अपने मर्द के लिए मोम होवे, वरना औरत जैसा ते पत्थर भी पत्थर ना होवे। यो बात है। उमैमा, आपने जिंदों से अपने टीवी पर कमबैक किया, इस स्क्रिप्ट की क्या ख़ास बात थी? सबसे पहली वजह तो ये थी शमाइला कि अंजुम शहजाद कर रहे थे इसको डायरेक्ट ऑफ कोर्स, और मैं लास्ट मिनट जो थी वो इसके लिए अप्रोच की गई थी। मुझसे पहले ही आमना शेख को रोल ऑफ़र हुआ था और वो अपने कुछ ज़ाती वजूहात की बिना पर वो ये नहीं कर सकी थी। आई थिंक शी हैड अ बेबी एंड वेरी लाइक बच्चा बहुत उनका छोटा था, सो वो बहुत अच्छी लगती, लेकिन नसीब की बात होती है और मुझे लगता है कि मैं बहुत अच्छी चॉइस थी जिंदों के लिए। एक ऐसा रोल जो कि इतनी सारी जर्नीज़, इतनी सारी तकलीफ़ों से गुज़रता है और जो सिर्फ़ ज़िंदगी में एक रोल नहीं निभा रहा होता, एक बहन, एक माँ, एक बीवी, एक खुददार लड़की, एक खुददार औरत, एक हिम्मत दिलाने वाली आवाज़, एक सबके लिए उठ खड़े होने वाली, मतलब मुझे गूज़बम्स हो रहे हैं बोलते हुए, सबके लिए उठ खड़े होने वाली औरत। ये बहुत कम होता है कि ऐसे रोल्स को कोई ऐसा इंसान निभा सके जिसकी ज़िंदगी में ख़ुद इस तरह के चैलेंजेस ना गुजरे हों। खौफ दिल में चोर बन के बैठा है मासी, लगे यो वक्त पलटा खावेगा और सब कुछ वैसे ही हो जाएगा। ये किस तरह की बातें कर रही है? जिंदा हूं अभी। मरा तो दिन तब भी नहीं था जब हमारे बदन में से हमारी जिंदगी निकल रही थी। पाकिस्तान में अब जो ड्रामे बनने का जो ट्रेंड है वो ज़्यादा अर्बन सेटिंग में होता है। आपको कोई कंसर्न था कि लोगों को ये अपील कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, क्योंकि बहुत अरसे के बाद इस तरह का कोई ड्रामा बना है? जब मैंने ये शूट किया था ना, तो मुझे एक और ड्रामा ऑफ़र हुआ था बीच में, और मैं उसके सेट पे भी गई। मैंने 3 दिन शूट भी की। 3 दिन तक मैं सिर्फ़ और सिर्फ डाइनिंग टेबल सीन्स करती रही, ठीक है। उस पर एक ही जगह कैमरा ऐसे था और मैं हर रोज़ अलग अलग डायलॉग्स बोलती थी, एक ही दिन में भी अलग अलग बोलती थी, और चीज़ें वही थी, वही सास बहू, एक उस तरह का। वहाँ पे ही लोगों ने मुझे बहुत दफ़ा बोला कि ये जो अलग लैंग्वेजेस में होती हैं चीज़ें, ये तो मौला जट के वक्त भी हुआ था, वो जो होता है वो लोगों को समझ नहीं आता। कौन देखना चाहता है कौन देखना चाहता है एक रेगिस्तान में बनी हुई स्टोरी, एंड ऑल दैट। तो लेकिन मुझे लगता है कि जितनी हिम्मत और जद्दोजहद और मेहनत मतलब से हमने ये काम किया, उसका रंग हमें नज़र आया और लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। हाँ, लेकिन मैंने ये ज़रूर सोचा था, बट मैं एक्साइटेड बहुत थी वो लैंग्वेज सीखने के लिए, और पर वो सारी एक्साइटमेंट कोई 10 दिन बाद ओवर हो गई थी, राइट। यार बहुत मुश्किल था शुमाइला, इट वाज रियली हार्ड, एक रेगिस्तान में जाके रहना। फिर हम बहुत सारे लोग थे, हम सबको तो शुरू में मुश्किल हुई थी। सर्दियों में शुरू हुआ था और शदीद गर्मियों में हमने जाकर उसको ख़त्म किया था, और थ्रू आउट एक ही स्पेल में हुआ था। और अंजुम भाई मुझे वापस घर भी नहीं आने देते थे। बीच में मेरे अबू को एक पैरालाइज हो गए थे, वो एक साइड से उनको अटैक हुआ था। वो बात भी मुझे नहीं वहाँ पे बताई गई, पता नहीं चली, मुझे 2 दिन बाद पता चला। तो बहुत सारी सिचुएशंस गुजरी जिनसे मैं पर्सनली अपनी लाइफ में गुजरी। फिर मेरा अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ था रिसेंटली टर्की में, तो वहाँ से वापस आते साथ मैंने ये शूट करना शुरू कर दिया था। तो मुझे बैंडेज लगी हुई होती थी और मैं रेत में भाग रही होती थी। जुगनी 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 मैं तेरे पास हूं ना। जुगनी जुगनी आपका एक बहुत पावरफुल सीन अब तक जो हमने देखा है, वो बख्शू की जो लाश है वो कंधे पे उठा के लाने का है। ज़रा बताएंगे कि कैसे शूट हुआ था वो? मेरे लिए बहुत इमोशनल है इसका जवाब भी देना, क्योंकि मेरे लिए बहुत it was very emotional for me to see a woman and to see in that woman myself, because I was playing that woman, कि मैंने अपने ही शौहर की
جو لاش ہے وہ اپنے ہی کندھوں پہ ڈالی ہوئی ہے. اور پھر جب میں وہ گھر لاتی ہوں تو ایک جگہ میرا بھائی ہوتا ہے چارپائی پہ اور ایک جگہ میرا شوہر ہوتا ہے. جس شوہر سے اس کو کبھی بھی انسیت ویسی نہیں رہی ہوتی, ہمیشہ وہ امید ضرور رکھتی ہیں. اور جب اس کا شوہر اس سے وعدہ کرتا ہے کہ ایک دن آئے گا جب تم میرے اوپر پراؤڈ ہوگی, وہ دن آنے سے پہلے ہی وہ, اور جس طرح سے اس کو اتنی ہاؤ ڈو وی سے دیٹ, کہ جس طرح سے اس کو لٹکایا جاتا ہے, اور وہ سب کچھ میرے لیے خود سے دیکھنا نا شمائلہ بہت تکلیف دہ تھا, بہت تکلیف دہ تھا. جب وہ ایپیسوڈ میں نے دیکھی تھی تو میں بہت روئی تھی, اور پھر مجھے یہ ہوا تھا کہ یہ تو میں ہی ہوں, مطلب مجھے پتہ ہے. تو ہم نے وہ سین شوٹ کیسے کیا تھا, بہت مشکل سے کیا تھا, صحیح ہے. اور انجم بھائی نے مجھے بہت چلایا اس میں, کہ اب تم وہاں سے چل کے آ رہی ہو, وہاں سے چل کر آ رہی ہو, جبکہ انہوں نے لگایا شارٹ چھوٹا سا تھا. It was very hard for me to play. وہ کیا تھا, وہ جو آپ نے اٹھایا وہ کیا چیز تھی؟ وہ بخشو تھا. وہ بخشو تھا. میں بھی کیوں بتاؤں وہ کیا تھا. وہ آف کورس وہ بخشو خود نہیں تھے, کیونکہ ان کی ہائٹ مجھ سے بہت لمبی ہے, اینڈ ہی واز آف کورس ہی از ماشاء اللہ لیکن وہ بٹ دیر واز اندر پرسن جن کو میں نے, بٹ دیر واز اے ریئل پرسن جن کو میں نے وہ کیا تھا. جی, میں نے اپنی ساری فائٹ خود کی ہے. میں نے اپنی کیونکہ میں نے تلوار بازی اور گھوڑ سواری یہ سب میں مولا جٹ پہ سیکھ چکی تھی, تو مجھے میرے اسٹنٹس کرنا خود سے اچھا لگتا ہے. اور کسی باڈی ڈبل کا استعمال نہیں ہوا؟ نہیں, باڈی ڈبل اگر میرے لیے نہیں, اگر جو باڈی ڈبلز ہیں وہ کہیں کہیں پہ وہ لڑکے ہیں, وہ آئی تھنک وہ تھوڑا بہت وہ پتہ بھی چلتا ہے, لیکن سارے جس میں کتے میرے پیچھے بھاگ رہے ہیں, وہ جو ڈاگز ہیں, ان کو ہم سے زیادہ پروٹوکول ملی تھی ماشاء اللہ. اور کیونکہ ان کو گرمی لگ رہی ہوتی تھی, اور تو انجم ہے وہ کیا میں بولوں, گرمی لگ رہی ہے ان کو, صحیح ہے, جلدی کرو, یہ جلدی کرو, وہ جلدی کرو. تو ہم کہتے تھے اچھا انجم بھائی صحیح ہے. جانے ہوں میں یہاں کیوں آیا ہوں, تیں جواب دے گا یا میں؟ تھوڑا تم دونوں بول. چھوٹے سائیں, جن رسمہ میں صرف غیرت کی قبر بنے, وہ رسمہ کون نبھائیں گے؟ اپنے ساتھی اداکاروں کے بارے میں بتائیں گی. سمیہ ممتاز آپ کے ساتھ تھیں, گوہر, نظر, نعیمہ بٹ تھیں, تو کیسا رہا ان سب کے ساتھ کام کا تجربہ؟ سمیہ جی کے ساتھ تو شمائلہ مجھے اتنا اچھا لگا ہے کام کر کے, اتنا اچھا لگا ہے. ان خاتون میں جو سکون ہے نا, وہ جتنی آرگینک چیزیں جس طرح سے کھاتی ہیں نا, کھانا بھی آرگینک کھاتی ہیں, وہ اتنی آرگینک ہیں بھی. ان کی بردباری, ان کا روب, ان کا ایک انداز, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اٹ از ٹو ڈائی فور. بہت ہی ٹھہراؤ ہے ان میں. ہم سب کو یوگا کراتی تھی صبح صبح, شام کو واک پہ لے کے جاتی تھی. تو میں سمیہ آپ کو کہتی تھی اتنا تو میں چل رہی ہوں, میں کوڑا جانا, تو کہتی تھی نہیں چلو. تو اس کے علاوہ داد سائیں جو تھے, نظر جی, میں ان کے بارے میں کیا کہوں, وہ تو ایک اسکول ہے پورا ماشاء اللہ. ہی از امیزنگ. ان سے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہی از فل آف سرپرائزز. جیسے وہ سین میں نہیں ایسے کر کے آتے, وہ ویسے ہی ہیں اصل میں بھی. وہ بہت اچھے ہیں, وہ بہت اچھے انسان ہیں. اور گوہر اور میں نا ایک ٹیلے پہ کھڑے ہو کے ہم ریت کے ایک سین کر رہے تھے. تو کیمرہ بہت دور رکھا ہوا تھا, سب اس میں ٹینٹ میں بیٹھے ہوئے تھے اور ہم لوگ کھڑے ہوئے تھے وہاں پر. وہ سین آ کے ایپیسوڈس میں گزر چکا ہے, جب آ کے سب کے گھونگھٹ اٹھواتا ہے اور جب رخنا بھاگ جاتی ہے. تو میں بار بار بولوں دارو کی ایک بات سن لے, دارو کی ایک بات سن لے, پھر میں کہوں میں تو جندو ہوں, مطلب میں اپنا کیریکٹر اس کو دیکھ کے بھول جاتی تھی. تو میں بار بار, کیونکہ ہم لوگوں نے ماکھا اور دارو کا رول کیا تھا اس میں مولا جٹ میں, تو وین ایور آئی یوز ٹو سی ہم, آئی یوز ٹو بیکم دارو. آئی ڈونٹ نو فار واٹ ریزن, آئی ڈونٹ نو, بٹ یا اس کے ساتھ بہت مزہ آیا. فینس کا کیسا ریئیکشن آ رہا ہے, کیا کہہ رہے ہیں؟ شمائلہ اتنا اچھا آ رہا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا, مطلب اتنا اچھا آ رہا ہے سیریسلی. جو سارا سیٹ اپ تھا اس میں, اس کو سمجھنے کے لیے نا تھوڑا سا سمجھ کے لیے وقت چاہیے تھا. تو وہ لوگوں کو بہت جب سمجھ آیا تو بہت زیادہ اچھے سے آ گیا ہے. ہم نے سیٹس پہ بہت کام کیا, ہمارے کاسٹیومس پہ بہت کام ہوا ہے, ہماری جولری پہ بہت کام ہوا ہے, لینگویج پہ بہت زیادہ ہوا ہے. تو کیسے لوگوں کو نہیں اچھا لگتا؟ آف کورس لوگوں کو بہت اچھا لگ رہا ہے, بیکاز اٹس اے فلمی
थिंग, यू नो. बहुत मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी जितना लोगों को पसंद आ रहा है एक्चुअली, जो सच में बोलूँ, अगर लोगों को बेहद पसंद आ रहा है.